अस्सलाम वालेकुम। 1799 में सिरंगापटम में टीपू सुल्तान की शहादत के वक्त ऐन उसी दौर में खिलाफत उस्मानिया को भी शदीद नुकसानात उठाने पड़ते हैं और मुसलमानों का बहरी बेड़ा एक बड़ी जंग में शदीद नुकसान उठाता है। देखने वाले देख रहे होते हैं कि अब उम्मत मुस्लिमा के जवाल का वक्त शुरू हो चुका है। इसीलिए टीपू सुल्तान की कब्र पर एक कतबा लगा है जिस पर यह इबारत तहरीर है कि अब रोम और हिंद में मुसलमानों के उरूज का सूरज डूब गया। देखिए, तारीखी तौर पर कौमों के उरूज और जवाल के अदवार होते हैं। राइज एंड फॉल ऑफ सिविलाइजेशंस की जो थ्योरी है, कुरान पाक उसको बड़े खूबसूरत अल्फाज में बयान करता है। तिलकल अय्यामो नदाविलुहा बैनन्नास, ये तो वो दिन है जो कौमों के अंदर हम फिराते रहते हैं। कभी एक कौम उरूज पे जाती है, कभी वो कौम जवाल की तरफ रुखसत होती है। इससे ना इस्लाम का ताल्लुक है ना गैर मुस्लिम होने का। हर वो कौम जो दुनिया में अपना उरूज देखेगी, एक वक्त आता है जब उसको अपना जवाल देखना पड़ता है। 18वीं और 19वीं सदी खुसूसी तौर पर और 20वीं सदी के पहले 50 साल मुसलमानों के जवाल के दौर हैं। ये वो दौर है कि जब पूरी उम्मत मुस्लिमा चारों तरफ से खतरात में घिर चुकी थी। मुसलमान इलाकों पर चारों तरफ से मुख्तलिफ कुव्वतें यलगार करती चढ़ी चले आ रही थी। मुसलमान अपनी इज्जत, आबरू, दीन और ममालिक के दिफा में मजाहमती जंगें लड़ रहे थे, यानी वॉर ऑफ रेजिस्टेंस। पहले मुसलमानों ने वॉर ऑफ रेजिस्टेंस स्टेट एक्टर्स के तौर पर लड़ी, यानी नवाब सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान ने जो मजाहमतें की वो मुसलमानों की रियासतों ने की थी। वो स्टेट एक्टर्स थे जो मुसलमानों के उमूमी जवाल के दौरान मुसलमानों के जवाल को रोकने के लिए मजाहमत पेश कर रहे थे उन कुव्वतों को कि जो मुसलमानों के इलाकों पर चढ़ी चली आ रही थी। मगर जब स्टेट एक्टर्स का जवाल शुरू हो गया, सिराजुद्दौला, टीपू सुल्तान और उस्मानी खिलाफत भी टूटने फूटने लगी, तो फिर तमाम मुसलमान ममालिक में नॉन स्टेट एक्टर्स, यानी वो मुजाहिदीन ग्रोह पैदा होना शुरू हुए जिन्होंने अपनी दीन, मुल्क, कौम और इज्जत और आबरू के लिए जहाद का परचम बुलंद किया। पूरी मुसलमान दुनिया में हमें कई तहरीकें बैक वक्त नजर आती हैं कि जो उस दौर में जारी थी। गैरतमंद और दलेर मुजाहिदीन अपने लीडर्स, अपने उलमा और पूरी कौम की इज्तिमाई गलतियों की सजा के कफ्फारे के पूरी उम्मत मुस्लिमा में एक गैर मामूली हीरोइक रेजिस्टेंस थी जो चारों तरफ पेश की जा रही थी। अकल हैरान कर देने वाले मुजाहरे कुर्बानियों के, शहादतों के पेश किए जा रहे थे। तमाम मुसलमान दुनिया इस बात के बावजूद कि बेदारी और अपने आप को गुलामी से निकालने की कोशिश कर रही थी, इस वक्त इतने ओवरवेलमिंग ऑड्स उसके खिलाफ थे कि इस बात की कोई उम्मीद नहीं थी कि मुसलमान अपने आप को शिकस्त से बचा सकें। उसके बावजूद ये जांबाज हर महाज पर अपनी जानों के नजराने पेश करते रहे, इंपीरियल और कॉलोनियल पावर्स के सामने रेजिस्टेंस पेश करते रहे और उस कॉलोनाइजेशन को रोकने की कोशिश करते रहे कि जो मुसलमान दुनिया पर मुसल्लत की जा रही थी। और एक और गैर मामूली हकीकत और तारीख का अलमिया जो सामने आता है वो ये कि जब कौम जवाल इस हद तक पहुंच जाए कि उसके चंद नौजवानों को अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए वॉर ऑफ रेजिस्टेंस लड़नी पड़े, तो फिर अल्लाह ताला इनफरादी नेकियों की वजह से इज्तिमाई गलतियां माफ नहीं करता। तमाम वॉर ऑफ रेजिस्टेंस जो मुसलमानों ने उस दौर में लड़ी, उनका अंजाम शिकस्त या शहादत पे था। नवाब सिराजुद्दौला ने पहली बाकायदा स्टेट रेजिस्टेंस पेश की। टीपू सुल्तान दूसरे स्टेट एक्टर थे कि जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ मजाहमत की, लेकिन उनके बाद सिवाय खिलाफत उस्मानिया के, जो कि एक रियासत मुसलमानों की मुकम्मल रह गई थी, बाकी तमाम रेजिस्टेंसेस मुसलमानों ने नॉन स्टेट एक्टर्स ने दी हैं। और यह बात भी तारीख की नोट करने की है कि ना तो कौमों का उरूज 1-2 साल में होता है, ना ही उनका जवाल। मुसलमानों के जवाल ने भी 250 साल लिए, उनके उरूज को भी इतना वक्त लगा। इसी तरह खिलाफत उस्मानिया 18वीं सदी के आखिर में इतनी कमजोर हो चुकी थी कि उसको सिक मैन ऑफ यूरोप कहा जाता था। उसके बावजूद इसको खत्म होते होते 20वीं सदी के पहले 25 साल लगे। इन कामों में ना जल्दबाजी की जा सकती है, ना जल्द नतीजे निकलते हैं। कौमों के उरूज जवाल की दास्तानें नस्लों पर फैली होती हैं। जिस दौर में टीपू सुल्तान की शहादत होती है, तकरीबन उसी वक्त दागिस्तान के पहाड़ी सिलसिले में एक बच्चा पैदा होता है जो आइंदा आगे जाकर 30 साल तक रूसियों की मजाहमत करता है
جو اس علاقے میں اپنا تسلط قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ بچہ تاریخ میں آگے جا کر نامور مسلمان جنرل اور تاریخ کے پہلے گوریلا لیڈر امام شامل ہوتے ہیں۔ ہم اس وقت 19ویں صدی کے آغاز میں داخل ہو چکے ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جس کو دنیا گریٹ گیم کے دور کے نام سے یاد کرتی ہے۔ روسی امپائر ماسکو سے نکل کر آہستہ آہستہ نیچے سینٹرل ایشیا اور آکسس کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے، اور دوسری طرف برٹش امپائر ہندوستان اور پرشیا کے آس پاس کے علاقوں سے بڑھتی ہوئی افغانستان کی طرف جا رہی ہوتی ہے۔ ان دونوں بڑی بڑی سپر پاورز کا تصادم مسلمان دنیا میں ہوتا ہے۔ اس گریٹ گیم کے دور میں تمام مسلمان علاقے جو سینٹرل ایشیا میں ہوتے ہیں وہ روس کے تسلط میں چلے جاتے ہیں۔ انگریزوں کی فارورڈ پالیسی یہی ہوتی ہے کہ افغانستان کو بفر سٹیٹ کے طور پر روک کر آکسس ریور کے مغرب میں اور نارتھ میں جو تمام علاقے ہیں وہ روس کو دے دیے جائیں، اور اس سے نیچے کے سارے علاقوں پر برٹش امپائر آ کے رک جائے۔ اس گریٹ گیم کے دور میں جب روسی امپائر اپنے علاقوں میں پھیلتی ہے چاروں طرف، تو ایک طرف وہ خلافت عثمانیہ سے بھی ٹکراتی ہے۔ وہ تمام علاقے جو خلافت عثمانیہ کے زیر تسلط تھے کیسپین اور بلیک سی کے درمیان، آذربائیجان، آرمینیا، جارجیا اور قفقاز کے ریجن، ان تمام علاقوں پر بھی شدید لڑائی ہوتی ہے، اور خلافت عثمانیہ آہستہ آہستہ وہاں سے بھی پیچھے ہٹتی ہے، اور خاص طور پہ بڑے صوبے جارجیا، آرمینیا اور آذربائیجان پر روسیوں کا تسلط قائم ہو جاتا ہے۔ اس وقت کی دنیا کی اگر آپ فورس پوزیشننگ کو دیکھیں اور بڑی بڑی گلوبل سپر پاورز کا آپس میں مقابلہ کریں تو ہم کو چار بڑی طاقتیں نظر آتی ہیں۔ ایک رشین امپائر ہے جو نیچے پھیلتی بھی چلی آ رہی ہے، اور اس کی شدید دشمنی ہے برٹش امپائر سے اور خلافت عثمانیہ کے ساتھ۔ دوسری خلافت عثمانیہ ہے، تیسرے فرینچ ہیں، اور چوتھے خود برٹش امپائر۔ اب ان چاروں طاقتوں کا آپس میں کئی جگہ تصادم ہے، اور کہیں یہ باہم حلیف ہوتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف۔ فرانس اور انگلینڈ کی آپس میں شدید لڑائی ہوتی ہے، اور فرانس اور روس کی آپس میں شدید جنگیں جاری ہوتی ہیں۔ یہ اتنا ہی غیر معمولی جیو پولیٹیکل سناریو ہوتا ہے کہ جس میں کوئی کسی کا دوست نہیں ہوتا، جس کو جب موقع ملتا ہے دوسرے کے ساتھ الائنس کر کے دوسروں کے خلاف محاذ بنا لیے جاتے ہیں۔ روس اور ترکی کے درمیان، کیسپین سی اور بلیک سی کے درمیان ایک بہت خوبصورت اور خونخوار پہاڑی سلسلہ ہے۔ اس کو آج کی زبان میں داغستان یا کوکیشس کہتے ہیں۔ آرمینیا، آذربائیجان اور جارجیا پہلے ہی روس لے چکا ہوتا ہے۔ اب صرف یہ ایک طویل پہاڑی سلسلے ایسے رہ جاتے ہیں کہ جہاں پہ روسی فوجیں داخل نہیں ہو سکتی۔ روسیوں کا خیال تھا کہ جس آسانی سے وہ بقیہ مسلمان علاقوں پر قبضہ کرتے چلے آئے ہیں، ان علاقوں پر بھی وہ آسانی قبضہ کر لیں گے، لیکن اس علاقوں میں روسیوں کو 100 سال تک ایک خونریز جنگ لڑنی پڑی، جس میں تقریباً 5 لاکھ سے زائد روسی فوجی اسی پہاڑی سلسلوں میں ہلاک کر دیے گئے۔ ایک روسی جنرل کہتا ہے کہ ہم نے داغستان، چیچینیا اور شیشان کے علاقوں کو فتح کرنے کے لیے جتنے فوجی اور وسائل ضائع کیے ہیں، اتنے وسائل سے ہم جاپان سے لے کر ترکی تک تمام علاقے فتح کر لیتے ہیں۔ اس 100 سالہ جنگی تاریخ میں غیر معمولی جرت، دلیری اور وارفیئر کی وہ مثالیں نظر آتی ہیں جو اس سے پہلے کبھی دنیا نے نہیں دیکھی تھی۔ دنیا کے خوبصورت ترین علاقے اور مشکل ترین اور دشوار گزار پہاڑی راستے۔ کوکیشیا کے یہ علاقے وہ ہیں کہ جہاں سے آپ نوٹ کریں گے کہ مغرب کی قومیں بھی اپنی نسل کو انہی علاقوں سے وابستہ کرتی ہیں، یعنی مغرب کے لوگ آج کوکیشن کہلاتے ہیں، جس طرح چائنیز منگولوئڈ کہلاتے ہیں اور افریقہ کے لوگوں کو نیگروئڈز کہتے ہیں، اسی طرح مغرب کی قومیں اپنی نسبت بھی اسی علاقے سے جوڑتی ہیں، اس علاقے کے حسن و جمال، خوبصورتی اور اس کی شدت کی وجہ سے۔ روسیوں نے 100 سال تک اس علاقے میں جنگیں لڑیں، جن کو تاریخ میں کوکیشن وارز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ جس طرح انگریز ہمارے ٹرائبل ایریاز میں جو جنگیں لڑتے تھے ان کی بڑی رومانوی داستانیں بیان کی جاتی تھیں، اسی طرح روسی لٹریچر اور ادب میں بھی کوکیشن وارز کو بہت رومانوی حیثیت دی جاتی ہے، اس بات کے باوجود کہ یہ روسیوں کی تاریخ میں ایک بہت مشہور روسی ناول نگار لیو ٹالسٹائے، جس نے اپنی شہرہ آفاق کتاب وار اینڈ پیس لکھی ہے، اس کا مواد بھی اس نے کوکیشن وارز سے لیا تھا۔ یہ اس لیے بھی یہ کوکیشن وارز مشہور ہیں کہ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ
बाकायदा गुरिल्ला जंग का आगाज मुसलमानों की तरफ से इन्हीं जंगों में शुरू किया जाता है। इससे पहले कि हम आगे की जंगी तारीख बयान करें, आइए इस इलाके और इसमें रहने वाले लोगों के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। दागिस्तान और शीशान के ये इलाके यूरोप और एशिया के दरमियान वाक़े बहुत बड़े और खूनखार पहाड़ी सिलसिले के दरमियान वाक़े हैं। आम पहाड़ की ऊंचाई 10,000 फीट या इससे बुलंद है, तंग वादियां हैं, घने जंगलात हैं और हजारों मुख्तलिफ कबीले यहां पर आबाद हैं। दुनिया में कोई जगह ऐसी नहीं है कि जहां इतनी छोटी सी जगह पर कई हजार जबानें बोली जाती हों। अलेक्जेंडर के बारे में कहा जाता है कि जब वो इस इलाके के करीब आया तो इसने 114 से जायद मुतरज्जिम रखे आसपास के लोगों से बात करने के लिए। एक अरब मौर्रिख ने तो इन इलाकों को माउंटेन ऑफ लैंग्वेजेस कहा है। यह जगह इतनी पुरस्रार और खूंरेज थी कि पिछले कई हजार साल से कोई गैर मुल्की फौज या हुक्मरान इन इलाकों में दाखिल नहीं हो सके थे। हत्ता कि इस्लाम भी यहां दाखिल नहीं हुआ था और यहां के जंगजू और खूंरेज कबाइल किसी बाहर से आने वाली फौज को टिकने ही नहीं दिया करते थे। 18वीं सदी के आखिर तक भी ये लोग बुत परस्त और गैर मुस्लिम हुआ करते थे। यहां बसने वाली कौम इंतहाई जंगजू, मजबूत और खूनखार थी और इस कदर पुरस्रार लोग और ये इलाका इस कदर पुरस्रार था कि उस जमाने के तमाम इस्लामी अदब में ये देवमालाई हैसियत इख्तियार कर गए थे। हमारे उर्दू अदब में जो कोहकाफ का नाम आप सुनते हैं, जहां की जिन और परियां मशहूर हैं, वो यही दागिस्तान, चेचनिया और शीशान के इलाके हैं। यहां के लोग इतने मजबूत और ऊंचे कद के हुआ करते थे कि इनको देव कहा जाता था और हुस्न जमाल इतना ज्यादा था कि इनकी खवातीन को परियां कहा जाता था। इस वजह से ये देव और परियां पूरी दुनिया में देवमालाई हैसियत इख्तियार करके अदब और लिटरेचर में अपनी जगह बना चुके थे। मगर इन इलाकों में कोई दाखिल नहीं होता था। ना खिलाफत उस्मानिया दाखिल हो सकी, ना पर्शियन एम्पायर। हत्ता के सहाबा कराम भी जब इस इलाके को फतह करते हुए आए थे तो इन पहाड़ों के दामन में रुक गए थे और अंदर दाखिल नहीं हो, जहां तक रसाई ही तकरीबन नामुमकिन होती थी। कहा यह जाता है कि इस कदर मजबूत लोग होते थे कि उस जमाने में औरतें शादी उस मर्द से करती थी कि जो इतनी ऊंची छलांग लगा सके कि एक 6 फुट के इंसान के ऊपर से वो गुजर जाए और कम से कम 23 फुट चौड़े दरियाई नाले को वो छलांग लगाकर पार कर सके। और बाद में जब रूसी इस इलाके में दाखिल हुए तो यह शर्त और शामिल हो गई कि औरत उसी मर्द से शादी करती थी जो कम से कम एक रूसी को कत्ल करता था। रूसियों के लिए इस इलाके में दाखिल होना एक नाइटमेयर, एक डरावना ख्वाब था। वो जिस इत्मीनान से बाकी तमाम मुसलमान इलाकों को फतह करते हुए दाखिल हुए थे, यहां पर उनको अपनी मौत से वास्ता पड़ा था। अब आइए कॉकेशियन वॉर्स में जो बैलेंस ऑफ पावर है, यानी चेचनिया और दागिस्तान के लोगों और रूसी इंपायर के दरमियान जो ताकत का तवाजुन है, उस पर जरा नजर डाल लेते हैं। रूसी इंपायर उस वक्त की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, वेपनरी, आर्टिलरी, इन्फेंट्री और मस्केट से मुसल्लह थी। उसके मुकाबले में इस पहाड़ी सिलसिले में रहने वाले लोगों के पास मस्केट्स भी नहीं हुआ करती थी और सिर्फ तलवारों और तीरों का मुकाबला था। उसके बावजूद 100 साल ये जंगें चली हैं और जैसे कि रूसी जनरल ने कहा कि रूसियों ने इस कदर अफराद यहां जाया किए हैं कि उन अफराद से ये जापान से तुर्की तक का सारा इलाका फतह कर सकते थे। जदीद दुनिया को मॉडर्न गुरिल्ला वॉरफेयर सिखाने वाले यही दागिस्तान और शीशान के जिन और परियां थे। इन लोगों ने दुनिया को पहली दफा यह बताया कि मॉडर्न सुपर पावर को गुरिल्ला वॉरफेयर के जरिए किस तरह शिकस्त दी जा सकती है। आइए अब थोड़ा सा रूसी कौम के बारे में भी बात कर लेते हैं। रूसी कौम जिस इलाके से ताल्लुक रखती है वो भी कोई खुशगवार इलाका नहीं है। दुनिया के सर्द तरीन इलाके कि जहां पर सर्वाइवल के लिए इंसान को जरूरत से ज्यादा टफ होना पड़ता है। आपको याद होगा कि 1812 में जब नेपोलियन अपनी तमाम फौज के साथ रूस पर हमला आवर होता है तो उसको शिकस्त देने वाले रूसी फौजी नहीं, रूस का मौसम होता है। नेपोलियन ने कहा था कि उसको जनरल विंटर्स ने शिकस्त दी है, यानी इस कदर शदीद सर्दियां थी कि नेपोलियन की फौज तबाह बर्बाद होकर रह गई। उस इलाके में रूसी न सिर्फ जिंदा रहते थे बल्कि इन्होंने अपने आप को इस कदर मुनज्जम कर लिया था कि यहां से निकलकर पूरी दुनिया में फैलकर एक सुपर पावर बनाने के काबिल हो गए थे। रूसी भी किसी सूरत में भी कमजोर लोग नहीं थे। अफगानिस्तान की जंग में हमें रूसियों से वास्ता पड़ा है। जिस तरह रूसी फौजें अफगानिस्तान के पहाड़ों में
سروائیو کرتے تھے وہ ایک تقریباً ناممکنات صورتحال تھی۔ افغانستان ایک دنیا کے ان ہاسپٹیبل اور مشکل ترین علاقوں میں شامل ہے، لیکن چیچنیا اور داغستان اس سے زیادہ مشکل علاقے ہیں۔ افغانستان کے مجاہدین اپنے مقامی لوگوں کی طرح شدید مضبوط، ٹف، ہارڈ ورکنگ اور مجاہد لوگ تھے، مگر داغستان اور چیچنیا کے لوگ افغانوں سے بھی زیادہ ٹف ہیں۔ علامہ اقبال نے اپنے خوبصورت شعر میں مختلف طرح کی قوموں کے پس منظر اور ان کے مزاج کی بات کی ہے۔ فرماتے ہیں کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی۔ افغانستان کے مجاہدین بھی مرد کوہستانی تھے، لیکن ان سے بڑھ کر مرد کوہستانی داغستان اور چیچنیا کے مجاہدین تھے۔ 18ویں صدی کے شروع میں چند مسلمان درویش اور فقیر جن کا تعلق نقشبندی طریق سے تھا، وہ داغستان اور چیچنیا کے علاقوں میں داخل ہوتے ہیں اور بہت محبت اور پیار سے آہستہ آہستہ اسلام پھیلانے لگتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان میں راجپوتوں کے گڑھ میں جا کر بیٹھ گئے تھے اور اجمیر میں چاروں طرف اس وقت خونخوار راجپوت بسا کرتے تھے، اور بغیر کسی فوجی طاقت اور پولیٹیکل سپورٹ کے معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے محبت اور پیار کے ساتھ اسلام پھیلانا شروع کیا تھا، اسی طرح داغستان کے علاقے میں بھی اسلام فقراء اور نقشبندی طریق کے ذریعے پھیلا ہے۔ کئی فقراء کو تو ان علاقے کے جنگجو قبائل نے قتل کر دیا، لیکن اس کے باوجود مسلسل ایک سیریز جاتی رہی اندر ان تمام لوگوں کی کہ جو مختلف علاقوں میں پھیل کر اسلام کی سافٹ طریقے سے تبلیغ کرتے رہے، اور نتیجتاً اس پورے علاقے کو مسلمان کر لیا گیا۔ یہ اتنی غیر معمولی روحانی کامیابی تھی کہ جو مسلمانوں کو پچھلی 12 صدیوں میں نصیب نہیں ہوئی تھی۔ یہ بھی تاریخ کی ایک غیر معمولی بات نوٹ کرنے کی ہے کہ جس زمانے میں نقشبندی طریق کے سلاسل داغستان اور چیچنین میں روسیوں کے ساتھ مزاحمت پیش کر رہے تھے، اسی دوران میں پاکستان ہندوستان کے علاقوں میں سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید اسی قسم کی ایک تحریک سکھوں اور انگریزوں کے خلاف برپا کیے ہوئے تھے۔ جو ادب اپنے امیر سے یعنی مرشد اور مرید کا تعلق سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید کی تحریک کو تھا، وہی تعلق ان مجاہدین کو تھا کہ جو داغستان اور چیچنیا کے علاقوں میں روسیوں کی مزاحمت کر رہے تھے۔ وہ تحریک مریدین کی تحریک کہلاتی ہے، یعنی اس کے امام اس تحریک کے مرشد تھے، اور باقی تمام مجاہدین اپنے مرشد کے ہاتھ پر بیعت کر کے جہاد کا علم بلند کرتے تھے۔ ہندوستان میں جاری سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید کی تحریک کی طرح داغستان اور شیشان کی تحریک بھی شریعت پہ شدید قائم تھی۔ اس کے امام اور مرشد ہر حال میں شریعت کو نافذ کرتے اور اپنے مریدین کی تزکیہ اور تربیت میں کوئی کمی نہ چھوڑتے۔ اس کی وجہ سے جو فنیٹیکل لائلٹی، جو محبت اور پیار مرید اپنے مرشد کی طرف دیتے تھے، اس کی وجہ سے ایک ایسی فوج تیار ہو گئی تھی کہ جو اپنے مرشد کے اشارے پہ جان دینے پر راضی رہتی تھی۔ یہی حال اور یہی تعلق مجاہدین کا سید احمد شہید کی تحریک میں بھی تھا۔ دونوں تحریکوں میں غیر معمولی مماثلت ہے، اور دونوں تحریکیں اس بات کے باوجود کہ 2000 میل دور لڑی جا رہی تھیں، ایک دوسرے کے روحانی فیض کی عکاس تھیں۔ 18ویں صدی کے آخر میں ایک نقشبندی شیخ امام منصور نے اعلان جہاد کیا اور اپنی تمام اہل طریقت کو اور اپنے مریدوں کی جماعت کو لے کر روسیوں کے خلاف اس جہاد کا آغاز کیا جو آئندہ کئی نسلوں تک شیخ، مرید اور ان کی نسلیں جاری رکھتی ہیں۔ 100 سال تک جاری رہنے والی، نسلوں میں چلنے والی اس جنگ میں لاکھوں جانیں ضائع ہوئیں، مریدین کے بھی لاکھوں افراد شہید ہوئے، اور تقریباً آدھا ملین روسی فوج اور پوری رشین امپائر یہاں پھنس کے رہ گئی۔ ان مجاہدین کی قربانیوں کے باوجود امت پر جو زوال لکھ دیا گیا تھا وہ آ کر رہا۔ 1864 کے آس پاس جب داغستان اور مزاحمت پر زبردستی روسی کسی طرح قبضہ کر لیتے ہیں، تو یہی وہ وقت ہوتا ہے کہ جب مسلمانوں کے بڑے بڑے بخارا، تاشقند اور ایشیا وسطی کے تمام علاقے روسی تسلط میں چلے جاتے ہیں۔ امت مسلمہ کا زوال سینٹرل ایشیا، داغستان میں مکمل ہو چکا ہوتا ہے۔ آئیے اب تھوڑا سا امام منصور کا بھی تعارف کرا دیں۔ امام منصور اصل میں اٹالین عیسائی پادری تھے۔ ان کو پوپ نے بھیجا تھا ان علاقوں میں یہاں کے لوگوں کو عیسائی کرنے کے لیے، لیکن جب یہاں آ کر طریقت کے شیوخ سے ملاقات ہوئی اور نقشبندی سلسلے کے افراد سے ملاقات ہوئی تو خود اسلام قبول کر لیا اور طریقت کا رستہ اختیار کر لیا، اور اس طرح اختیار کیا کہ ترقی کرتے کرتے مسلمانوں کے امام بن گئے۔
اس کے بعد جہاد کا آغاز کیا، اور روسی جب سب سے پہلے 18ویں صدی کے آخر میں اس علاقے میں داخل ہوئے تو ان کی مزاحمت کرنے والے امام منصور تھے۔ 1791 میں ایک جنگ کے دوران زخمی ہو کر آپ کو گرفتار کر لیا گیا، اور روسی آپ کو پکڑ کر سائبیریا کے برف خانے کی ایک خانقاہ میں لے گئے، اور زندگی کے آخری وقت تک پادری کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح امام منصور اپنا اسلام چھوڑ کر واپس عیسائیت قبول کر لیں۔ امام منصور کا انتقال روس کی اسی میں ہوتا ہے۔ شیخ منصور کی گرفتاری اور شہادت کے بعد ان کے ایک مرید حاجی ملا نے جہاد کا علم اٹھایا۔ داغستان اور چیچنیا کے مجاہدین جو آپس میں پہلے بٹے ہوئے تھے، روسیوں کے آنے کی وجہ سے ایک متحد قوم بن کر سامنے آئے۔ مجاہدین اور مریدین پورے علاقوں میں پھیل گئے، اور ان تمام افراد کو، کیونکہ یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پورے علاقے نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، ابھی تک ان میں مشرکانہ رسم و رواج باقی تھے، ان تمام علاقوں میں تبلیغ کا ایک زبردست کام شروع کیا گیا، اور حاجی ملا شریعت پر اتنے پابند تھے کہ جب تک کوئی شریعت کے تمام تقاضے پورے نہ کرتا اس کو جہاد میں آنے کی اجازت نہ دیتے تھے۔ روسیوں کے آنے کی وجہ سے جب خطرہ ہوا تو تمام افراد اور قومیں آپس میں متحد بھی ہو گئیں کہ جو پہلے نسلوں کی خورریز جنگ بازی میں مصروف تھیں۔ ان کے اتحاد کی وجہ سے اور اس ضرورت کے تحت کہ جہاد میں یہ بغیر شریعت شامل نہیں ہو سکتے تھے، شریعت نے کثرت سے اور تیزی سے اس علاقے میں پھیلنا شروع کیا، اور یہ تمام علاقے باشرہ مسلمان اسلامی تحریک کے ممبرز بن گئے۔ غازی ملا کی قیادت میں تمام علاقوں کے لوگوں نے متحد ہو کر پہلی مرتبہ باقاعدہ گوریلا جنگ کا آغاز کیا۔ مجاہدین کے پاس صرف تیر، تلوار اور نیزے تھے، لیکن ایمبوشز کے ذریعے رشین کالمز کو ایمبوش کر کے ان سے ہتھیار چھینے گئے، اور اس کے بعد اس جنگ کا آغاز ہوا جس نے 100 سال جاری رہنا تھا۔ اس علاقے کی سختی کا اس طرح اندازہ کیجئے، اور ان مجاہدین کی سرفروشی کا اتنا غیر معمولی یہ مثال ہے کہ ایک مرتبہ صرف 2 مجاہدین نے ایک پہاڑی چوٹی پر بیٹھ کے ایک رشین بریگیڈ کو 3 دن تک روکے رکھا۔ 1831 میں بالآخر غمری کے گاؤں میں روسی غازی ملا تک جا پہنچتے ہیں۔ شدید لڑائی کے بعد جب روسی مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو غازی ملا کو گاؤں کی مسجد میں بیٹھا ہوا پاتے ہیں، اس حالت میں کہ ان کے ایک ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے اور دوسرے ہاتھ کی انگلی شہادت آسمان کی طرف اشارہ کر رہی ہوتی ہے۔ روسی جب ان کے قریب جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ گولی ان کے ماتھے پہ لگی ہے، اور غازی ملا بہت پہلے شہید ہو چکے ہوتے ہیں۔ غازی ملا کی رشک آور شہادت کے بعد جہاد کا پرچم جو امام اٹھاتے ہیں اور 30 سال تک روسی فوجوں کو ناکوں چنے چبوا دیتے ہیں، وہ امام شامل ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ ان پر آئندہ بات کریں گے۔